الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي معزز سامعين یہ دنیا جس میں ہم بس رہے ہیں یہ فنا ہے اسے بقا نہیں ہے یہ دنیا سفر ہے جائے قیام نہیں ہے یہ دنیا جائے عمل ہے جائے جزا نہیں ہے یہ دنیا ایک دن ایسا آنے والا ہے کہ اس دنیا پر نہ تو کوئی جاندار رہ جائے گا اور نہ کوئی رہائش کے لائق چیز رہ جائے گی جب یہ صورتحال پیدا ہوگی تو اسی کو شریعت کے اصطلاح میں آخرت کا دن کہا جاتا ہے اس دنیا کے بعد جو دن آنے والا ہے وہ دن ہمیشہ اور ہمیشہ کا دن ہے آخرت ایک ایسی چیز ہے جس کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کے تمام جانداروں کو پیدا کیا ہے آخرت ہی میں اس دنیا میں لوگوں نے کیا کچھ کیا ہے اس کا اچھا یا برا بدلہ ملنے والا ہے اخروی زندگی کا جہاں تک تعلق ہے ساتھیو وہ ایک غیب محض ہے اس کے اوپر ایمان لانا گویا غیب کے اوپر ایمان لانا ہے جیسا کہ قرآن مجید کی وہ آیت جو ہم نے آپ کے سامنے ابھی خطبے میں تلاوت کی اس میں اللہ تبارک و تعالی متقیوں یعنی اللہ تبارک و تعالی سے ڈرنے والے بندوں کی پہلی صفت اللہ تعالی یہ بیان فرما رہا ہے الذین یؤمنون بالغیب اللہ کے ڈرنے والے بندے وہ ہیں جو غیب پر ایمان لے آتے ہیں تو آخرت ایک غیب محض ہے جس کے اوپر ایمان لانا ہمارا اور آپ کا فرض ہے وہی زندگی حقیقت میں حقیقی زندگی ہے وہی زندگی حقیقت میں ایسی زندگی ہے جس کے لیے ایک مسلمان کو سوچنا چاہیے چنانچہ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں بڑے واضح طور پر فرماتا ہے کہ اے جن و انس اے لوگو اے اس زمین پر بسنے والے باشندوں دیکھو یہ زندگی جس کے اندر تم لوگ بس رہے ہو یہ حقیقی زندگی نہیں ہے یہ ایک عاجزی ہے یہ سراب ہے یہ ایک خواب ہے اصل بیداری یہ اصل زندگی تو وہ ہے جو اس کے بعد آنے والی ہے چنانچہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْوٌ وَلْعِبٌ یہ دنیا کی زندگی کھیل اور تماشا کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے وَإِنَّ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ آخرت کی زندگی ہی اصل زندگی ہے حقیقی زندگی آخرت کی زندگی ہے اسی لیے جب لوگوں کو قیامت کے دن حشر کے دن حساب اور کتاب کے لیے اٹھایا جائے گا اور لوگ اس دن کے ماحول کو دیکھیں گے تو خاص طور پر وہ لوگ جو اس دنیا میں کوتاہ رہے ہیں وہ بڑے واضح الفاظ میں اقرار کریں گے کہ اب تک کہ ہماری جو زندگی رہی وہ زندگی نہیں تھی حقیقی زندگی تو اب ہمیں ملی ہے
چنانچہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، یقول یا لیتنی قدمت حیاتی، وہ کہے گا یا لیتنی، اے کاش، اے کاش، کاش کہ دنیا میں ہمیں جو زندگی ملی تھی اس دنیا میں ہم نے اس زندگی کے لیے کوئی پیش عمل کر لیا ہوتا۔ تو اسلام اور شریعت کی روشنی میں جس کے ہم اور آپ حامل ہیں، اصل زندگی ساتھیو آخرت کی زندگی ہے۔ اسی لیے ہمارے اور آپ کے ایمان کا ایک بہت بڑا حصہ آخرت کے اوپر ایمان لانا بھی ہے۔ جو شخص آخرت پر ایمان نہیں لے آتا وہ مومن نہیں کہلاتا، جو شخص آخرت پر ایمان نہیں لے آتا وہ مسلمان نہیں کہلاتا۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد حدیثوں میں جن باتوں پر ایک انسان کو ایمان لانے کا وجوبی حکم دیا گیا ہے اور جن چیزوں کو ان کے ایمان کا ایک جزو لازم قرار دیا گیا ہے اور جن چیزوں پر ایمان لائے بغیر کوئی انسان مسلمان ہو ہی نہیں سکتا، لاکھ وہ نماز پڑھتا رہے، لاکھ وہ صدقہ اور خیرات کرتا رہے، اپنی زندگی بھر کبھی بھی جھوٹ نہ بولے، اپنی زندگی میں کبھی بھی برا کام نہ کرے، لیکن اگر اس کا آخرت پر ایمان نہیں ہے تو وہ مومن نہیں گردانا جائے گا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ ہی کے اندر بڑے واضح طور پر فرماتا ہے لَيْسَ الْبِرُّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ، یہ نیکی نہیں ہے، یہ کوئی بڑی نیکی نہیں ہے کہ مشرق اور مغرب طرف رخ کر کے اللہ کے لیے عبادت کرنے کھڑے ہو جاؤ، اس کی عبادت کرو، نہیں۔ اصل نیکی کیا ہے؟ من آمن باللہ والیوم الآخر، جو اللہ پر ایمان لے آئے اور آخرت کے دن پر ایمان لے آئے، حقیقی نیکی یہ ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس چیز کی اہمیت کے پیش نظر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنی ایک مجلس کے اندر بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ کرام کا انبوہ تھا، صحابہ کرام کا گروہ وہاں پر موجود تھا، ایک شخص اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے ایک سفید پوش ہے، اسے کوئی پہچانتا نہیں ہے، اس کے اوپر سفر کے آثار بھی نہیں ہیں، اچانک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں پہنچ جاتا ہے اور کہتا السلام علیکم، سلام کر کے سیدھے نہ دائیں دیکھتا ہے نہ بائیں دیکھتا ہے، سیدھے جا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھ کر کے آپ کے ران پر اپنا ہاتھ رکھتا ہے اور کہتا ہے یا محمد مل ایمان، اللہم صلی علی محمد، اے محمد ایمان کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر وبالقدر خیره وشره من اللہ تعالی۔ اصل ایمان یہ ہے کہ تو اللہ پر ایمان لے آئے، اللہ کے کتابوں پر ایمان لے آئے، اللہ کے فرشتوں پر ایمان لے آئے، اللہ کے رسولوں پر ایمان لے آئے اور آخرت کے دن پر بھی ایمان لے آئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اور چند سوالات کیے اس شخص نے، اسلام سے متعلق سوال کیا، احسان سے متعلق سوال کیا، قیامت کے آنے سے متعلق سوال کیا، اور جو بھی سوال کرتا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سوال کا جواب دے دیتے تو وہ کہتا صدقت، آپ نے سچ کہا۔ صحابہ کرام جن میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں، وہ تعجب کرتے ہیں کہ یہ عجیب شخص ہے، سوال بھی کرتا ہے اور خود ہی سوال کو سچ بھی بتاتا ہے، جواب کو سچ بھی بتاتا ہے کہ آپ نے جواب سچ دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال جواب کر کے جب وہ شخص رخصت ہو جاتا ہے، تھوڑی دیر کے بعد آپ گھر تشریف لے گئے اور دوبارہ آئے تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی جستجو کو دیکھ کر کے فرمایا کہ یہ آنے والا شخص جبرائیل تھے، یہ جبرائیل آئے تھے جو تمہیں تمہارا دین سکھلانے آئے تھے۔ اس میں آپ غور کریں، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جو سوالات کیے اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جوابات دیے، اس میں ایمان بالآخرت کو ہمارے ایمان کا جزو لازم قرار دیا گیا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیو، آخرت پر ایمان لانا ہمارے ایمان کا ایسا جز ہے کہ اگر کوئی شخص تمام نیکیاں کرتا ہے لیکن آخرت پر ایمان نہیں لے آتا تو اسے مومن نہیں گردانا جاتا، وہ شخص اسلام اور مسلمانوں کے زمرے میں نہیں، اس کا شمار کسی اور زمرے میں ہوتا ہے۔ اور آگے ایک بات اور سنتے چلیں،
اگر کوئی شخص لاکھ نیکی کرے جیسا کہ ہم نے کہا زندگی بھر نماز پڑھتا رہے اپنا سارا مال صدقہ اور خیرات کر دے زندگی میں اللہ کی مخلوق کی خدمتیں کرتا رہے خدمت خلق میں مشغول رہے ایک منٹ کے لیے بھی اپنی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہ کرے لیکن اگر آخرت پر وہ ایمان نہیں لاتا آخرت پر ایمان کا اقرار نہیں کرتا تو اس کا کوئی بھی عمل بارگاہ الہی میں مقبول نہیں ہوگا وہ سارا کا سارا عمل رد کر دیا جائے گا چنانچہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے ان الذین لا یؤمنون بالآخرۃ زینا لہم اعمالہم فہم یعمہون وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں لے آتے ہم نے دنیا میں ان کے اعمال کو تو بہتر انداز میں مزین کر دیا ہے ہم نے ان کے اعمال کو ان کے لیے بڑا اچھا پیش کیا ہے ایک شخص ہے نماز نہیں پڑھتا اگر کچھ صدقہ اور خیرات کر لیتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ میں بہت اچھا کام کر رہا ہوں یہ ایسی چیز ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اسے اچھا کر کے بیان کر دیا ہے شیطان کے وسوسے سے اسی طریقے سے ایک شخص مسلمان نہیں ہے لیکن وہ دوسرے بہت سا کام کرتا ہے اور دوسرے کفر کے کام کرتا رہے اور اس کے اعمال میں برکت اللہ تبارک و تعالیٰ دیتا ہے تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہمارا کام بہت اچھا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ زینا لہم اعمالہم ہم نے ان کے اعمال کو ان کی اس بدعمالی کی وجہ سے مزین کر دیا ہے ورنہ حقیقت میں ان کا یہ عمل کسی لائق نہیں ہے کیوں وجہ اس کی کیا ہے ایسا کیوں ہوا اس لیے کہ وہ آخرت پر ایمان نہیں لے آئے تو آخرت میں کیا ہوگا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اولئک الذین لہم سوء العذاب انہیں ہی برا عذاب دیا جائے گا وہم فی الآخرۃ ہم الاخسرون اور قیامت کے دن آخرت میں یہی لوگ ناکام نامراد اور گھاٹا پانے والے میں ہوں گے تو آخرت پر ایمان لائے بغیر دنیا میں کوئی نیک عمل اللہ تبارک و تعالی کسی کا بھی ہو قبول نہیں کرتا ہے اس کی سب سے واضح مثال ساتھیو میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس زندگی سے آپ کو بتاتا ہوں جب آپ کی پیاری بیوی مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں انہوں نے ایک بار سوال کیا اپنے خاندان کے ایک بڑے ہی مالدار شخص کے بارے میں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے اس کا انتقال ہو گیا تھا اسے عبداللہ ابن جدعان کہا جاتا تھا وہ بہت ہی مالدار شخص تھا اور خدمت خلق کے اندر بہت ہی پیش تھا اس قدر پیش تھا خدمت خلق میں کہ ذرا آپ اندازہ لگائیں کہ اس شخص نے ایک اتنی بڑی ڈیک بنا رکھی تھی ڈیک سمجھتے ہیں نا جس میں کھانا رکھا جاتا ہے ایسی ڈیک بنا رکھی تھی وہ اتنی اونچی تھی کہ اس پر زمین پر کھڑے ہو کر کے کوئی آدمی کوئی کھانے کی چیز نہیں رکھ سکتا تھا تو اس کے لیے کیا کرتے تھے ایک گھوڑے یا اونٹ پر سوار ہوتے تھے اور اس پر سوار ہو کر کے نیچے سے ایک آدمی پکا ہوا کھانا دیتا تھا اور اس میں رکھتے تھے اور نیچے سے ایک جگہ بنی ہوئی تھی جس سے لوگ لے کر کے کھانا کھایا کرتے تھے ذرا آپ غور کریں اتنا بڑا محسن تھا وہ شخص اور یہ احسان کس کے لیے کرتا تھا یہ احسان اللہ تعالیٰ کے گھر کا حج کرنے والے جو لوگ حاجی آیا کرتے تھے ان کی خدمت کیا کرتا تھا وہ غریبوں کی مدد کرتا تھا بیواؤں کی مدد کرتا تھا یتیموں کا ماوا بنا ہوا تھا یہاں تک کہ آپ یہ سمجھیں اس کی مالداری کا تذکرہ پورے عرب کے اندر تھا تو ایک بار مائی عائشہ کو چونکہ ان کے خاندان کا تھا یاد آیا اور انہوں نے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذرا آپ یہ بتلائیے کیا یہ نیکیاں عبداللہ ابن جدعان کے کسی کام آنے والی ہیں یعنی اللہ تعالیٰ اس کے اوپر رحم کرے گا کہ نہیں کرے گا آیا یتیموں کی مدد کرنا حاجیوں کا کھانا کھلانا حاجیوں کے لیے سرید ساتھیوں وہ جو عرب کا سب سے بہتر کھانا جیسے آپ اپنے ہاں بریانی سمجھ لیجئے آپ اپنے ہاں اچھے سے اچھے کھانے کا تصور کر لیجئے عرب کے اندر سرید وہ چیز مانی جاتی تھی تو حضرت عائشہ نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہاں یہ چیزیں اس کے کسی کام آنے والی ہیں آپ نے فرمایا لا یا عائشہ لا یا عائشہ اے عائشہ ایسا نہیں ہوگا ایسا نہیں ہوگا وجہ کیا ہے حالانکہ اس نے یہ کام لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اور اللہ کے لیے کیا تھا لیکن آپ نے فرمایا کہ لا یا عائشہ یہ چیزیں اس کے کسی کام آنے والی نہیں ہیں کیوں اے اللہ کے رسول وجہ کیا ہے آپ نے فرمایا فَإِنَّهُ لَمْ يَقُلْ يَوْمًا رَبِّ اغْفِرْ لِي خَطِيئَتِي يَوْمَ الدِّينِ
اس نے ایک دن بھی یہ نہیں کہا کہ اے اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن جب اگلے اور پچھلے لوگوں کو آپ جمع کرے گا تو اس دن میرے گناہوں کو آپ بخش دیجئے گا، اس دن میرے گناہوں کو معاف کر دیجئے گا۔ گویا آخرت پر اس کا ایمان نہیں تھا۔ جب آخرت پر اس کا ایمان نہیں تھا تو گویا اللہ تبارک و تعالی نے اس کی ان تمام نیکیوں کو اللہ تعالی نے رائے گاں کر دیا۔ بلکہ ساتھیو حقیقت تو یہ ہے، اگر کوئی شخص آخرت کے اوپر ایمان نہ لے آئے اور سارے نیک کام کرتا رہے، کوئی بھی نیکی کے کام نہ چھوڑے، پھر بھی اللہ تبارک و تعالی، بلکہ یہ کہتے چلیے کہ اگر آخرت پر اس کا ایمان بھی ہے لیکن ایمان کا جو معنی ہوتا ہے یقین جسے کہا کرتے ہیں، وہ شک کے اندر مبتلا ہے آخرت سے متعلق، محض شک کی بنیاد پر بھی اللہ تبارک و تعالی اس کے عمل کو قبول نہیں کرے گا۔ یعنی ایک چیز ہوتی ہے کہ ماننا، سرے سے نہ ماننا یہ الگ مسئلہ ہوتا ہے، ایک چیز ہوتی ہے مانا تو جائے لیکن جیسے دل کے اندر یقین ہوا کرتا ہے، جسے ہم پتھر کی لکیر کہا کرتے ہیں کہ لوگ کتنا ہی اسے سمجھائیں، لوگ کتنا ہی اسے بہکائیں لیکن وہ بہکانے میں نہ آئے، اس کا ایمان وہ ہونا چاہیے، وہ وزنی سی اور بھاری چٹان ہونی چاہیے کہ طوفان پر طوفان آتے جاتے ہیں، سمندر کے لہرے پر لہرے اٹھتی رہتی ہیں لیکن وہ چٹان اپنی جگہ سے ہٹتی نہیں ہے۔ اگر ایسے اس کا ایمان ہے کہ لوگ لاکھ اسے سمجھائیں، لوگ لاکھ اسے گمراہ کرنا چاہیں لیکن وہ گمراہ نہیں ہوتا، لیکن اگر وہ گمراہ ہو جاتا ہے تو یقین مان لیں کہ اس کا کوئی عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقبول نہیں ہے۔ یعنی ماننے کے باوجود اگر شک کرتا ہے تو اس کا ایمان اللہ تعالیٰ پر مقبول نہیں ہے۔ اسی لیے ساتھیو قرآن مجید میں اگر آپ دیکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں دیکھیں، بہت جگہ، ایک دو جگہ نہیں، متعدد جگہ اللہ تبارک و تعالی نے ایمان بالآخرت کو ایمان باللہ کے ساتھ بیان کیا ہے۔ جہاں پر اللہ پر ایمان کا ذکر ہے وہیں آخرت پر ایمان کا ذکر ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ ایک جگہ ارشاد فرماتا ہے، من آمن باللہ والیوم الآخر فلہم اجرہم عند ربہم، جو لوگ اللہ پر ایمان لے آئیں اور آخرت پر ایمان لے آئیں تو ان کے لیے اللہ کے نزدیک اجر ہے۔ بعض وہ چیزیں دنیا میں اگرچہ وہ ایک جرم ہیں، وہ ایک غلطی ہے، لیکن قانون کا ہاتھ اس تک نہیں پہنچ سکتا، کوئی آدمی اسے قانونی طور پر، ظاہری طور پر اسے مجبور نہیں کر سکتا، لیکن چونکہ وہ غلطی ہے ایک مومن کو ویسا نہیں ہونا چاہیے، ایک مومن کو اس سے پرہیز کرنا چاہیے، لیکن پھر بھی وہ شخص ایسے موقع پر اللہ تبارک و تعالی نے متنبہ کرنے کے لیے ایک مومن کو، ایک مسلمان کو، یا ایک انسان کو جو تنبیہ کی ہے، وہ دو چیزوں کا خوف دلایا ہے، اللہ پر ایمان لانے کا اور آخرت پر ایمان لانے کا۔ ساتھیوں میں سوچنے لگا کہ کیوں، آخر وجہ کیا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ جو شخص آخر اللہ پر ایمان رکھتا ہوگا وہ یہ سمجھتا ہوگا کہ اللہ تعالی ہم کو دیکھ رہا ہے، اور جب یہ سمجھے گا اللہ ہم کو دیکھ رہا ہے تو کوئی غلط کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا، اور جو یہ ایمان رکھے گا کہ آخرت پر ایمان ہوگا اس کا تو یہ سمجھے گا کہ اس دنیا میں اگر ہم کوئی غلطی کرتے ہیں تو ایک دن ایسا آنے والا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس کا بدلہ دے گا، اس جرم کی سزا دے گا۔ اس لیے اللہ تعالی بہت سے ایسے گناہ، بہت سے ایسے گناہ کے کام جس کا انسان ارتکاب کرتا ہے لیکن قانون کا ہاتھ اس تک نہیں پہنچ سکتا، تو اللہ تعالی نے وہاں بندے کو آخرت پر ایمان لانے پر متنبہ کیا ہے۔ مثال کے طور پر میں دوں، ایک سچی بات کہنی ہے، انسان کے دل کا معاملہ ہے کہ وہ سچ کہہ رہا ہے کہ جھوٹ کہہ رہا ہے، آدمی اپنی زبان سے جو اس کے دل میں ہے وہی بول رہا ہے یا اس کے خلاف بول رہا ہے، آپ کے پاس کوئی پیمانہ نہیں کہ آپ اس کو ناپ سکیں۔ مثال کے طور پر ایک شخص ہے، آپ سے دشمنی رکھتا ہے لیکن زبان سے کیا کہتا ہے، میں آپ سے محبت کرتا ہوں، آپ سے محبت کرتا ہوں۔ ایک چور ہے، اسے آپ نے پکڑا اور اس کے دل میں ہے کہ مجھے یہاں سے موقع ملے، پولیس چھوڑے کہ جا کر کے پھر میں چوری کروں، ہے کہ نہیں، لیکن زبان سے کیا کہتا ہے، بس بس صاحب معاف کر دیے، آخری بار ہے، اس کے بعد ہم سے یہ غلط کام نہیں ہوگا۔ کیا کوئی قانون اس کے اوپر گرفت کر سکتا ہے؟ نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ دل کی بات ہے،
ایسے موقع پر اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو متنبہ کیا ہے دو چیزوں سے، کہ جو اللہ پر اور آخرت پر ایمان لانے والا ہے، یعنی اللہ پر ایمان لانے کا معنی کیا ہے ساتھیو، کہ اللہ تعالی ہماری ہر بات کو دیکھ رہا ہے اور اس کی طرف سے دو فرشتے متعین ہیں، ہماری ہر چھوٹی بڑی بات کو نوٹ کر رہے ہیں، ہر چھوٹی بڑی بات کو لکھ رہے ہیں، اور اس دنیا میں اگر نہیں تو آخرت کا دن آنے والا ہے جہاں پر اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس بات کی سزا دے گا اور ہماری پرسش کرے گا۔ ایسے بہت سے معاملات کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر واسطہ دیا ہے تو کس کا واسطہ دیا ہے؟ اللہ پر ایمان کا اور اس کے ساتھ آخرت پر ایمان کا۔ چنانچہ صحیح بخاری وغیرہ میں بڑی مشہور حدیث ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، جو شخص اللہ تعالیٰ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لے آتا ہے وہ اپنے مہمانوں کی عزت کرے، اپنے مہمانوں کی تکریم کرے۔ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یؤذی جارہ، جو شخص اللہ تعالیٰ پر اور آخرت پر ایمان لے آتا ہے وہ اپنے پڑوسی کو تنگ نہ کرے، اور جو اللہ تعالیٰ پر اور آخرت کے اوپر ایمان لے آتا ہے، فلیکل خیرن او لیسمت، یا تو وہ سچی بات کہے، حق بات کہے، جھوٹ نہ بولے، اور اگر وہ سچ بات نہیں کہہ سکتا تو اسے چاہیے کہ خاموشی اختیار کرے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیو، اسلام میں ایک مسلمان کے لیے آخرت پر ایمان لانا بڑی اہم چیز ہے۔ جب علماء کہتے ہیں کہ آخرت پر ایمان لے آیا جائے ساتھیو، تو اس کے چار حصے ہوا کرتے ہیں، اس سے چار چیزیں مراد ہوا کرتی ہے۔ ان چار چیزوں کو اجمالاً و تفصیلاً، ان چار چیزوں کو مجملاً اور تفصیل کے ساتھ ماننا ہی آخرت کے اوپر ایمان لے آنا ہے۔ مثال کے طور پر پہلی چیز ہے موت اور اس سے متعلقہ چیزوں پر ایمان لے آنا، دوسری بات قبر اور اس سے متعلقہ چیزوں پر ایمان لے آنا، تیسری چیز جو ایمان بالآخرت میں داخل ہے، موت کے بعد دوبارہ اٹھنے، موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے، اور اٹھائے جانے کے بعد جو اعمال پیش آئیں گے ان پر ایمان لے آنا، اور آخری چیز جنت اور جہنم کے اوپر ایمان لے آنا۔ یہ چار چیزیں ہیں جو آخرت پر ایمان کا حصہ ہیں، اور اگلی مجلسوں کے اندر آپ کے سامنے جو یہ مبارک سلسلہ چلنا آج سے شروع ہوا ہے، انشاءاللہ آخری مجلسوں میں انہی چار چیزوں کی وضاحت کی جائے گی۔ ہماری آپ کی پہلی گفتگو جو ہوگی وہ موت اور اس سے متعلقہ چیزیں، یعنی ایک مومن کو، ایک مسلمان کو، بلکہ ایک انسان کو، اس لیے کہ اسلام ساری دنیا کا مذہب ہے، صرف مسلمانوں کا نہیں بلکہ ساری دنیا کا مذہب ہے، کہ ساری دنیا کو موت اور اس کے بارے میں کیا جاننا چاہیے، قبر اور اس کے بارے میں اسے کیا علم ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے قیامت جب قائم ہوگی، قیامت قائم کس طرح ہوگی، قیامت قائم ہونے سے پہلے حالات کیا ہوں گے، اور قیامت قائم ہونے کے بعد حالات کیا ہوں گے، ان کے اوپر ایمان لے آنا۔ اور آخری بات رہے گی جنت اور جہنم، جو ہمیشہ کی زندگی ہے، اس کے اوپر ایمان لے آنا۔ انہی چاروں باتوں کا ذکر انشاءاللہ اگلی مجلسوں میں ہم آپ کے سامنے تفصیل کے ساتھ رکھیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حق کہنے اور آپ لوگوں کو سننے اور اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو آخرت کی اہمیت کو سمجھنے اور آخرت کی اہمیت کو اپنے ذہن میں بیٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔